ضروری ہے اس کو ہاؤس میں لایا جائے تاکہ پتا چلے کہ کس قسم کی آن گوئنگ اسکیم. یس ہم کہتے ہیں کہ آن گوئنگ اسکیمس جس پہ کام ہوا ہے, جس پہ اسٹیٹ ایکسچیکر سے پیسے خرچ ہوئے ہیں, وہ یقیناً اس بات کے متقاضی ہیں کہ ان اسکیمات کو مکمل کیا جائے. کیا یہ حق نہیں بنتا کہ یہ لایا جائے ہاؤس میں کہ اتنے آن گوئنگ اسکیمس تھے, اتنے ہم نے ڈراپ کر لیے, اتنے ہم ان کے اتنے کے بارے میں ہم نے فیصلہ کیا کہ ان کو ختم کیا جائے, اور اتنے کے بارے میں ہم نے فیصلہ کیا کہ ہم ان کو کیری آن کریں گے. کم از کم شفافیت ہوتی. اگر ہم کوئی تجویز دیتے, ہم تو زیادہ سے زیادہ تجویز دے سکتے ہیں. اب 8-9 مہینے ہمارے تو ہمارے کام تو ان کا ہے, کام تو انہوں نے کرنا ہے. ہم تجویز دیتے ہیں, کم از کم ہم کوئی پازیٹیو تجویز دیتے, ان کی اس بات کے ساتھ ہم ایگری ہوتے, اور آج ہمارے درمیان کسی قسم کی کوئی وہ نہیں ہوتی. اسی طرح نیو اسکیمس ہیں. اب نیو اسکیمس میں اگر کوئی رد و بدل کیا جاتا ہے, کوئی وہ کیا جاتا ہے, تو میں پھر یہ عرض کروں گا کہ یہ اس ہاؤس کی پراپرٹی ہے, اس ہاؤس میں اس کا آنا لازمی تھا, اور اگر اس طریقے سے یہ کام ہوں گے تو یقیناً حزب اختلاف جس طرح احتجاج اس سے پہلے کر رہی تھی, اس کا وہ احتجاج جاری رہے گا, اور اس احتجاج کو ہم اس حد تک جاری رکھیں گے جب یہ یقین ہو جائے کہ یہاں پہ یقیناً حکومت والے بھی کہیں کہ ہم نے بھی بے انصافی کو ختم کرنا ہے, تو اس دن ہم ان کو کہیں گے کہ جی آپ کی بات بالکل ہم درست مانتے ہیں. لیکن الفاظ سے یا تقاریر سے یا ان طریقوں سے اگر کسی کو تسلی دی جائے تو وہ تسلی ہوتی نہیں ہے, نہ اس سے لوگ مطمئن ہوتے ہیں, نہ اس سے کسی کو. اب قانون سازی اس اسمبلی کا کام ہے ہم کہتے ہیں, لیکن قانون سازی کے ساتھ ساتھ جو اصل یہاں کے لوگوں کا ڈیمانڈ ہے, جس کے لیے لوگوں نے ان سب کو ووٹ دیے ہیں, جس کے لیے لوگوں نے ان سب کو الیکٹ کیا ہے, وہ بھی اس بات کے حقدار ہیں کہ ان کے جو مسائل ہیں وہ پورے ہو جائیں. آج کوئٹہ میں پانی کی جو کیفیت ہے, جناب اسپیکر ہم کتنی دفعہ ہم عرض کر چکے ہیں کہ کوئٹہ کا ایک میگا پروجیکٹ مشرف کے دور میں شروع ہوا, اب پتہ نہیں کتنے ارب روپے تک وہ پہنچا ہے. یہاں یہ بات کی جاتی ہے کہ اس پروجیکٹ میں پتہ نہیں کیا کیا ہوا ہے, لیکن اس اسمبلی کو آج تک نہیں بتایا گیا کہ اس میگا پروجیکٹ میں کیا کیا دشواریاں آئی ہیں, کیا کیا پیسے اس میں ایمبیزلمنٹ ہوئی ہے, کیا کیا طریقہ کار ہوا ہے. یہ حق بنتا تھا کہ اس کو ہاؤس کے سامنے لاتے, یا اسی طرح جو ہیلتھ میں پرٹیکولرلی اپوائنٹمنٹس ہوئے ہیں اس کے بارے میں بھی جو اس ہاؤس اس گورنمنٹ سے پہلے اس کی کمیٹی بنی ہے, اس کے بارے میں بھی یہ تھا کہ یہ لایا جائے گا ہاؤس کے سامنے انکوائری کمیٹی, اس کی رپورٹ, وہ بھی ابھی تک اسی طرح ہے. تو ہم یہ عرض کرتے ہیں کہ پی ایس ڈی پی کو سامنے لایا جائے. پی ایس ڈی پی میں جو کچھ آپ نے اس وقت تک ریلیز کیا ہے اس کو سامنے لایا جائے, بھلے کل لائیں پرسوں لائیں, تاکہ ایک بھی اطمینان بخش اس پہ بحث بھی ہو سکے. آپ کے اچھے کام کو ہم سرائیں گے, ہم اس کی تعریف کریں گے, لیکن یہ یاد رکھیے کہ کسی بھی غلط کام کے لیے جس حد تک ہم احتجاج کر سکیں گے ہم احتجاج کریں گے, اور کسی بھی غلط کام کو ہم نہ ہونے دیں گے, اور نہ ہی کسی کو اس بات کی اجازت دیں گے.